नाज़रीन, 1992 में राम मंदिर जब तामीर करने की कोशिश की गई, यानी रथ यात्रा जो एक तहरीक चलाई गई और उसके बाद बाबरी मस्जिद को शहीद किया गया और उस साने में हज़ारों मुसलमानों को शहीद किया गया, तो उस राम मंदिर की जो बुनियाद रखी गई, जिस खून की नाम पर राम मंदिर तामीर किया गया, 22 जनवरी को उसी खूनी सरजमीन पर नरेंद्र मोदी ने इफ्तिताह किया। और इफ्तिताह करते हुए उन्होंने जो अल्फाज अदा किए वो सबके सामने हैं। बाबरी मस्जिद और राम मंदिर की तारीख जो है हम अपने गुज़िश्ता प्रोग्राम में बता चुके हैं, लेकिन अब आपको मुस्तकबिल की चीज़ें बताना ज़रूरी हैं। और खुसूसन अयोध्या की जो तारीख़ है, खुसूसन अयोध्या में जो मुसलमान आबाद हैं, वहाँ पर जो गैर हिंदू कौमियतें आबाद हैं, उनके हवाले से सिर्फ हल्का सा तज़किरा कर मैं आगे बढ़ना चाहूँगा। आपको ये बताता चलूँ कि 1992 के बाद से आज तक अयोध्या में कभी अमन कायम नहीं हुआ। और उसकी बुनियादी वजह क्या है? उसकी बुनियादी वजह वही इंतहा पसंदाना हिंदू सोच है जो हिंदुत्व नज़रिए के साथ आगे बढ़ना चाहती है। और राम मंदिर का जब इफ्तिताह हुआ तो उसके बाद आलमी दुनिया जो है वो भी इस तरफ मुतवज्जे हुई है और अब इंसानी हुकूक की तंजीमें भी इस मामले को न सिर्फ गौर से देख रही हैं, बल्कि उसके साथ साथ जो आलमी मीडिया है, इंटरनेशनल मीडिया है, वो भी इसके ऊपर मुसलसल अब अपडेट्स दे रहा है, मुसलसल इस हवाले से आगाही फराहम की जा रही है। आज जो मैं आपके सामने चीज़ें पेश कर रहा हूँ, ये तमाम चीज़ें भी मुस्तनद हवालों के ज़रिए जो है वो आपकी गोश गुजार करना ज़रूरी है, ताकि आपको इल्म हो कि इस खित्ते में क्या हो रहा है। क्योंकि सिर्फ एक राम मंदिर नहीं तामीर हो रहा, वहाँ पर मोदी ने अपने नज़रिए को बिल्कुल वाज़े कर दिया है। मोदी ने वाज़े तौर पर यह कह दिया है कि अब हम 1000 साल तक याद रखे जाएंगे। ये सिर्फ राम का मंदिर जो है सिर्फ इबादत के लिए नहीं होगा, बल्कि ये नज़रिया देगा। और वो नज़रिया क्या है? हम कह चुके हैं कि वो राम राज की बात कर रहे हैं। सिर्फ और सिर्फ तसल्लुत जो है वो भारत में अब सेकुलरिज्म का नहीं होगा, बल्कि वहाँ पर अब हिंदुत्व नज़रिया जो है वो बिल्कुल भरपूर तरीके से जो है वो परवान चढ़ाया जाएगा। और उसका असर यकीनन खित्ते पर पड़ेगा, यकीनन पड़ोसी ममालिक पर पड़ेगा, यकीनन उसके असरात तमाम जो पड़ोसी ममालिक हैं उस पर मुरतब होंगे। और वहाँ पर रहने वाले जो मुसलमान हैं वो पहले ही अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हैं और उनके इस अदम तहफ़्फ़ुज़ की सूरत हाल जो है वो मज़ीद गहरी होती जा रही है। अब आपको मैं यहाँ पर ये बताऊँ कि अयोध्या में दो इंतहाई तारीख़ी हवाले हैं, और वो तारीख़ी हवाले ये हैं कि हज़रत शीश अलैहिस्सलाम और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कबूर मुबारक के हवाले से भी ये तारीख़ मिलती है। 400 साल की तारीख़ जो है वो मिलती है कि वहाँ पर उनकी कबूर के आसार हैं और वहाँ पर मज़ारात भी कायम हैं। जो एक और अहम बात है, सिर्फ एक बाबरी मस्जिद अयोध्या में नहीं थी, बल्कि अयोध्या में 22 कब्रिस्तान हैं मुसलमानों के। और उस हवाले से ये बताया जा रहा है कि ये जो 22 कब्रिस्तान हैं इनकी तारीख़ कम से कम 600 साल पुरानी तारीख़ है थी। जैसे मैंने आपको गुज़िश्ता प्रोग्राम में ये बताया था कि राम भूमि जो है वो बाबरी मस्जिद से बिल्कुल अलग मकाम था और उसकी एक अलग शनाख्त थी, लेकिन बाबरी मस्जिद को चूँकि टारगेट किया गया और वहाँ पर सूरत हाल ख़राब की गई, तो इस वजह से जो अयोध्या के लोग हैं वहाँ पर, क्योंकि मुसलमान एक बड़ी अक्सरियत में रहते थे, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता वो हिजरत पर मजबूर हुए हैं। लेकिन अभी भी बहुत से मुसलमान ऐसे हैं जो ये कह रहे हैं कि हम अपने आबा व अजदाद की इस सरजमीन को इस तरह से नहीं छोड़ सकते। एक तो मैंने आपको ये बताया कि 22 कब्रिस्तान अयोध्या में हैं, 22 मज़ारात जो हैं, जैसे मैं मज़ारों का तज़किरा पहले कर चुका हूँ, 22 अहम मज़ारात जो हैं वो भी अयोध्या में मौजूद हैं। और उसके साथ साथ 12 इमाम बारगाहें वो भी अयोध्या के इस इलाके में मौजूद हैं, जिससे वाज़ेह होता है कि यहाँ पर तमाम मकातब फ़िक्र के मुसलमान बाशिंदे रहते थे या रहते हैं। यानी मसाजिद की तादाद जो बताई जाती है, तकरीबन 50 के करीब मसाजिद जो हैं वो अयोध्या शहर और उसके सराउंडिंग एरियाज़ में मौजूद थी बाबरी मस्जिद के अलावा। और 12 इमाम बारगाहें बताई जा रही हैं कि वो वहाँ पर अयोध्या में मौजूद हैं।
تو یہ تمام چیزیں جو ہیں وہ بھارتی ریکارڈ میں موجود ہیں، بھارتی سرکار کے ریکارڈ میں موجود ہیں، لیکن بتایا یہ جا رہا ہے کہ آہستہ آہستہ اس ریکارڈ کو غائب کیا جا رہا ہے اور وہاں پر رہنے والے مسلمانوں پر عرصہ حیات مزید تنگ کیا جا رہا ہے۔ مودی سرکار نے یہ کہا تھا کہ ہمیں یہ کہا گیا کہ آپ رام مندر یہاں پر تعمیر کریں گے تو یہاں پر ایک آگ پھیلے گی، لیکن ہم آپ کو بتا رہے ہیں کہ رام مندر کی تعمیر سے آگ نہیں بلکہ شانتی ابھرے گی۔ لیکن وہ شانتی کس کے لیے ابھر رہی ہے؟ وہ شانتی نہ تو مسلمانوں کے لیے ابھر رہی ہے، وہ شانتی نہ تو دلتوں کے لیے ابھر رہی ہے، وہ شانتی نہ تو سکھوں اور عیسائیوں کے لیے ابھر رہی ہے، وہ شانتی صرف اور صرف اس انتہا پسند ہندوتوا کے ماننے والوں کے لیے ابھر رہی ہے، جنہوں نے بابری مسجد کو شہید کیا، جنہوں نے ہر چیز کو جو ہے وہ روند کے رکھ دیا، انسانی حقوق ہو، تاریخی ورثہ ہو، ثقافتی ورثہ ہو۔ میرے گزشتہ پروگرام پر کچھ صاحبان نے یہ اعتراض کیا کہ آپ نے یہ کہا کہ بھارت جو ہے وہ اب تقسیم کی طرف جائے گا، جبکہ مودی جو ہے وہ بھارت کو جوڑنا چاہ رہا ہے اور جوڑ رہا ہے۔ تو ناظرین، کیسے جوڑ رہا ہے؟ جڑتا ہوا کہاں نظر آتا ہے؟ جہاں پر بھی انتہا پسندی اپنے عروج پر پہنچتی ہے آخر اس نے ٹوٹنا ہوتا ہے، کیونکہ انتہا پسندی ہو یا پھر آمریت ہو، اس میں لچک نہیں ہوتی، اس میں صرف اور صرف اپنا نظریہ ٹھونسا جاتا ہے۔ آج نہیں تو کل جس طرح سے ہندوتوا کے نظریے کو لے کر مودی سرکار آگے چل رہی ہے، وہ وقتی فائدہ تو ضرور اٹھائے گی، لیکن تاریخ ایسے لوگوں کو نہ تو معاف کرتی ہے اور نہ ہی ایسے نظریات کی زندگی کچھ زیادہ بڑی ہوتی ہے۔ تاریخ نے ہمیشہ سے ایسی چیزوں کو جو ہے وہ پلٹ کر رکھ دیا ہے، لیکن جنہوں نے امن کے لیے، جنہوں نے اتحاد کے لیے، جنہوں نے انسانیت کے لیے قربانیاں دیں، وہ ہمیشہ یاد رہتے ہیں اور ہمیشہ یاد رکھے جاتے ہیں۔ اس وقت بھارت جو ہے مکمل طور پر بدل چکا ہے، کیونکہ مودی سرکار جو ہے وہ اس وقت بھارت پر قابض ہیں اور آئندہ الیکشن میں بھی ان کی کامیابی کے امکانات زیادہ ہیں۔ مودی سرکار جب کامیاب ہو کر دوبارہ برسر اقتدار آئیں گے تو پھر آنے والا جو بھارت ہوگا، جو اگلا بھارت ہوگا، وہ جمہوری بھارت نہیں ہوگا بلکہ وہ انتہا پسند بھارت ہوگا۔ پہلے ہی بھارت جو ہے اپنے سیکولرزم کے نظریے سے ہٹ چکا ہے، پہلے ہی بھارت اپنی اس آئین سے روگردانی کر چکا ہے جس ملک میں رہنے والے تمام شہریوں کو ان کے بنیادی حقوق حاصل ہوں گے، لیکن یہ بنیادی حقوق کہاں پر مل رہے ہیں؟ کیا یہ بنیادی حقوق وہی ہیں کہ بابری مسجد جو ہے وہ شہید کر دی جائے اور اس کے اوپر رام مندر تعمیر کر دیا جائے؟ بابری مسجد کو اٹھا کر 25 کلومیٹر باہر اور وہاں پر مسجد کی جگہ جو ہے وہ رام مندر تعمیر کر دیا جائے؟ تو اس کا منہ بولتا ثبوت ہے کہ آپ اب سیکولر ریاست نہیں بلکہ ایک انتہا پسند ریاست بن چکے ہیں۔ اس کے مقابلے میں پاکستان کے اوپر الزام عائد کیا جاتا تھا کہ پاکستان میں مذہبی اقلیتوں کو آزادیاں حاصل نہیں ہیں۔ یہاں پر نوجوت سنگھ سدھو آئے، انہوں نے آ کر خود تعریف کی پاکستان کی حکومت کی، انہوں نے آ کر ریاست پاکستان کی تعریف کی۔ کچھ دن پہلے بھی وہ آئے اور انہوں نے یہ کہا کہ جس طرح سے یہاں پر مذہبی اقلیتوں کا تحفظ کیا جا رہا ہے، جس طرح سے یہاں پر مذہبی عبادت گاہوں کا تحفظ کیا جا رہا ہے، اس کی مثال اس خطے میں بہت کم ملتی ہے۔ پاکستان میں غیر مسلموں کی عبادت گاہیں نہ صرف مکمل طور پر مضبوط ہیں بلکہ ان کی تزئین و آرائش بھی کی جا رہی ہے، اور یہاں پر اگر کوئی ایسا واقعہ ہو جائے تو اس واقعے کے خلاف پوری ریاست کھڑی ہو جاتی ہے۔ وہاں پر ایسا نہیں ہوتا کہ ریاست جو ہے وہ اکثریت کے ساتھ کھڑی ہو، بلکہ ہمیشہ سے اگر کوئی ایسے واقعات یہاں پر ہوئے ہیں تو ریاست کا ایک واضح اور دو ٹوک موقف سامنے آیا ہے۔ دوسری طرف بھارت ہے، اس وقت دنیا کے سامنے ساری چیزیں ہیں کہ کس طرح سے بھارت نے جو ہے وہ اپنی اکثریت کی بنیاد پر بابری مسجد کو شہید کیا اور وہاں پر رام مندر تعمیر کیا، اور ساتھ یہ کہا کہ یہ تعمیرات 50 سال تک جاری رکھی جائیں گی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ نظریہ مسلسل عوام پر ٹھونسا جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ مسلسل عوام کو بتایا جائے گا کہ اب بھارت سیکولر بھارت نہیں رہا، اب بھارت مہاتما گاندھی کا بھارت نہیں رہا، اب بھارت نہرو جی کا بھارت نہیں رہا، بلکہ اب بھارت مودی سرکار کا بھارت ہے۔ آخر میں صرف اتنا کہوں گا کہ مودی سرکار نے یہ کہا کہ یہاں پر آگ نہیں بلکہ شانتی ہوگی، لیکن مودی سرکار کے لیے ایک سوال ہے، جن لوگوں کے پیارے بابری مسجد سانے میں شہید ہوئے، کیا وہ اپنے پیاروں کو بھول پائیں گے؟ کیا ہزاروں افراد کا خون کر کے جہاں پر مندر تعمیر کیا گیا ہے، کیا وہاں پر عبادت کرنے والے خود شانتی پائیں گے؟ اس سوال کے ساتھ اجازت دیجیے گا۔ اگر آپ کو ہمارا پروگرام اچھا لگے تو شیئر ضرور کیجیے گا اور کمنٹس میں جا کر اپنی رائے کا اظہار
ضرور کیجیے گا. شکریہ.